قیامت دن تک آباد شاہ. دور نزدیک تو جتنے میرے مولا دے عزت والے مہمان تشریف لے آئے ہو پاک سیدہ تنہم آباد شاہ. میرا اللہ پر پاکستان کی حفاظت فرما, فوج پاکستان کو ثابت قدمی عطا فرما, ساڑھے وارس تجلی ظہور فرما. اجازت ہے سارے سمجھان فرما دی سکتے ہاتھ جناب کے سامنے حاضری ضروری علی والے کا دیدار ہو گیا. میرے دو کروڑ آمد بادشاہ والا خان سجدہ ذکر پیش کر گئے, میرے دو کروڑ آمد بادشاہ میرے مالک نے والا خان ممبر دی بارگاہ تشریف فرما. بہت ہی عظیم نام وکیل ولایت امیر المومنین جناب غلام جعفر جتری صاحب اور اپنی امان مناج رکھے بزرگ ذاکر کی اللہ غلام عباس فرید کا صاحب. تھوڑا اتنا سب سنا کے سلام پیش کرا کروڑ والے. سوچو تو یہی اس کے لیے فخر بڑا تھا, سوچو تو یہی اس کے لیے فخر بڑا تھا, پیاسا تھا مگر پانی کی خاطر نہ لڑا تھا, مگر پانی کی خاطر نہ لڑا تھا. لب تھے کسی پیاسے کے تصور میں مکفل, لب تھے کسی پیاسے کے تصور میں مکفل, پانی تو وفادار کے قدموں میں پڑا. Thank you.
کرنا ہے. جس بادشاہ نے زمین تے قدم نہ رکھن دے باوجود دین محمد نو اپنے پیروں تے چلن دی طاقت عطا فرمائے. مسکرا کر کہا
उस बंदे का, वो बंदा भावे बानी है, भावे सुनने वाला है, भावे जाकर है, भावे सैयद है, ते भावे गैर सैयद है। कोई अकीदा नहीं बाबा जी उस बंदे का, जिस बंदे ने नजदीक हुसैन का पुत्र अली नस्लर पेश हुआ। पहले चाया है उसने पुत्र को इंजन
एक हाथ पुत्र बुलंद करके दूजा हाथ मथे पे रख के हुसैन